छवि के दाने बिखरते हैं ना, इस तरह बिखरते देखा है। जब तक माँ बाप हैं पहले तो इनकी बरकतें लेना, और जब ये चले जाए ना तो ये दाने बिखरने मत देना, जोड़ के रखना अपनी फैमिली को। ये फैमिली, यही तो प्यार है जिंदगी में, है? थोड़े से पैसों के लिए भाई बहन लड़ते हैं, जायदाद के लिए भाई बहन लड़ते हैं, थोड़े कारोबार के लिए लड़ते हैं। अरे कुर्बान कर दो, कोई बात नहीं, भाई को थोड़ा ज्यादा चला जाए, बहन के मेरी बहन के घर में ही जा रहा है ना, ये तेरा है, ये मेरा है, ना किया करें। ये घर की मोहब्बतें आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाती हैं। हदीस पाक में आता है जिसका मजमून है, जो चाहता है कि उसकी जिंदगी में इजाफा हो जाए, उम्र में इजाफा हो जाए, बुरी मौत से बचे, उसे चाहिए कि वो सिला रहमी करे। सिला रहमी क्या है? अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक। और रिश्तेदारों में द क्लोजेस्ट फैमिली मेंबर जो है वो भाई बहन है, वो माँ बाप हैं, बीवी बच्चे हैं। अरे इनको छोड़कर दुनिया से मोहब्बतें जता रहे हो? नहीं मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, तो अपनी बच्चियों के साथ और अपनी बहनों के साथ बिलखुसूस अच्छा सलूक करना। खुश नसीब है वो भाई जो बहनों का मान है, खुश नसीब है वो जो वालिद जो अपनी बच्चियों के साथ अच्छा बर्ताव करता है। और मैंने खुद देखा है, आपने भी देखा होगा, मैंने देखा है, बल्कि मैंने एक तरह से इंटरव्यू लिया है एक रिश्तेदार का, यार आपकी 4 बेटियां हैं, 3 बेटियां हैं। कहता है यार जब से बेटियां आई हैं पता नहीं रिस्क किधर से आ रहा है। बेटियां तो क्या आई हैं, अल्लाह ने रहमत के दरवाजे खोल दिए हैं, क्योंकि उसने मुंह नहीं चढ़ाया। कुछ होंगे ऐसे बेटियों वाले जिनका हाथ तंग होगा, तो गौर करो जब बेटी हुई थी तो शुक्र किया था या शिकवा किया था? अल्लाह ने तो भेजी थी रहमत तुम्हारे घर पे, तुमने उस वक्त भी अल्लाह को नाराज किया, बीवी को गालियां दी, हंगामा किया, अब कहते हो रहमत नहीं आ रही। तुमने तो कितनी नाशुक्री कर ली। अगर तुम सजदा शुक्र अदा करते, अल्लाह की बारगाह में राजी रहते, अल्लाह बेटियां तो देता मगर तुम पर रहमत के और दरवाजे भी खोल देता। और हमने देखा है लोगों के रिस्क को बढ़ते हुए। तो कभी बेटी की पैदाइश पर आपने मुंह नहीं चढ़ाना है, हाँ ना अपनी जौजा को ताने देने हैं। और बेटियों का ख्याल रखें, बहनों का ख्याल रखें। और आगे चलते हैं इसी तरह। अच्छा, नबी पाक का अंदाज अपनी बहन के साथ क्या था? अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की एक दूध शरीक बहन थी, हजरत शीमा, रिजाई बहन थी नबी पाक की। अब प्यारे आका किस तरह उनके साथ बर्ताव करते थे कि एक बार आप अलैहिस्सलाम की बारगाह में जब बहन हाजिर हुई ना, तो नबी पाक उनकी तशरीफ आवरी पर खड़े हो जाया करते, अपनी बहन की आमद पर उनकी दिलजोई फरमाते, उन पर खूब नवाजिशें फरमाते। एक बार प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने अपनी मुबारक चादर बिछाई और अपनी बहन से पता है क्या कहते हैं? मांगो तुम्हें अता किया जाएगा, सिफारिश करो तुम्हारी सिफारिश कबूल की जाएगी। बहन जाने लगी तो नबी पाक ने एक लौंडी यानी एक उसको खादिमा भी दे दी और 2 ऊंट भी अता फरमा दिए। अच्छा, अपनी बेटी के साथ क्या बर्ताव है नबी पाक का? बेटियों को जो डिग्रेड करते हैं, सुनो, खातून जन्नत बीबी फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा जब नबी पाक की बारगाह में आती, आका खड़े होकर इस्तकबाल करते, अपनी बेटी के हाथ को नबी पाक चूमा करते, कभी माथे पर बोसा देते। प्यारे आका अपनी जगह अपनी बेटी को बिठाया करते। और यही अंदाज खातून जन्नत का भी था कि जब नबी पाक खातून जन्नत के पास जाते, वो खड़ी हो जाती और नबी पाक का इस्तकबाल करती, प्यारे आका के हाथों को बोसा देती, अपनी जगह नबी पाक को बिठाती। ये प्रैक्टिकली नबी पाक ने बताया कि बहन के साथ बर्ताव क्या है, बेटी के साथ बर्ताव क्या है। अब आओ हमारी जिंदगी का एक बहुत अहम साथी है जिसको हम सफर कहा जाता है। इस्लाम बीवी के बारे में क्या दर्स देता है? ये भी बड़ा प्रॉब्लम है। अच्छा, बाज़ औक़ात लोग अपनी शायद वालदा से, मैं अभी माँ की बात सबसे आखिर में करूंगा, और फैमिली मेंबर से अब भी बहुत प्यार कर रहे होते हैं, मगर बाज़ औक़ात बीवी को बड़ा डिग्रेड करते हैं। हम शायद भूल गए हैं कि हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा जिसके साथ गुजरा है। मैं बयान में पहले भी कह चुका हूं, कभी सोचा आपने? एक तो अल्लाह ने आपका उसको साथी बनाया, और हम उसके साथ बाज़ औक़ात ज़्यादती करते हैं। हम कारोबार में तकलीफ में हो, हम बाहर किसी टेंशन में हो, किसी बंदे से किसी बात कोई बुरी लग गई, सारा गुस्सा आकर अब बंदे ने अपनी ज़ौजा पे निकालना है, क्योंकि वो बेचारी तो कुछ नहीं कह सकेगी। पहले के ज़माने जालियत में भी यही था कि औरतों को पैर की जूती से ज़्यादा जलील समझा जाता था। मगर क्या आज भी कुछ घरानों में ऐसा नहीं है? आज तक मैं वैसे सवाल करता हूं, शायद गालिब गुमान है कि जो यहाँ अज़वाज वाले, ज़ौजा वाले बैठे, शादीशुदा बैठे, हमारी ज़ौजा कि शायद हर दुआ में हम होते हैं। हम अपनी बीवी के लिए कितनी दुआ करते हैं, गौर कीजिए। हालांकि मैंने देखा है कि जिनकी शरीक हयात दुनिया से जाती है ना, वो लोगों को मैंने टूटते भी देखा है। तो ऐसा ना करें, जिस तरह वो आपके लिए मोहब्बत का इजहार, दुआओं की आपकी खिदमतगार है, आप भी उसके लिए अच्छा बर्ताव करें। और नबी पाक का क्या अंदाज था? मैं तो आज इस्लाम की, शरीयत की, अल्लाह के नबी की बात करने आपके सामने आया हूं। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया कि हुजूर, आपको दुनिया में सबसे ज्यादा पसंद कौन है? पूरी कायनात में आपको सबसे ज्यादा पसंद कौन है? अल्लाह के हबीब ने फरमाया आयशा। नबी पाक ने अपनी ज़ौजा का नाम लिया।
ہاں پھر فرمایا ان کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر نبی پاک گھر اپنی ازواج کے ساتھ کیا انداز ہوتا تھا؟ گھر کا سودا سلف لے کے جاتے, کھانے پینے میں ہاتھ بٹاتے, محبت اور پیار کا اظہار فرماتے. سافٹ ماحول تھا گھر کے اندر. ہمارے گھر میں ایسا ماحول ہے نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں. ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اپنے گھر والوں کے ساتھ کیا انداز اختیار کرنا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اسلام سے پہلے, بلکہ بخاری شریف کی حدیث بتاتا ہوں, اسلام سے پہلے مال کے لیے جانوروں اور دوسرے ساز و سامان کے ساتھ ساتھ بیوی کو بھی رہن رکھوا دیا جاتا تھا. جیسے پیسے کوئی رہن رکھواتا تھا نا, بیوی بھی ایک مال کی طرح تھی, لوگ گروی رکھوا دیتے تھے اپنی بیوی کو. یہ اسلام سے پہلے بیویوں کا حال تھا. اللہ اکبر. اسلام نے نکاح کے ذریعے عورت کو مرد کے آدھے ایمان کا محافظ قرار دے دیا. قرآن کہتا ہے وعاشروہن بالمعروف, ان سے اچھا برتاؤ کرو. اسلام نے بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والے کو سب سے بہترین قرار دیا. اللہ اکبر. خواتین تو میں کہتا ہوں, میں یہاں انشاءاللہ اس بات کو بھی, اگر واقعی عقل مند خواتین اس بیان کو سنیں گی تو وہ جو مسکنسپشن پیدا کیا جاتا ہے کہ جناب اسلام میں عورتوں کو آزادی نہیں ہے, جناب اسلام میں عورتوں کے لیے گھٹن ہے. اللہ اکبر. ذرا پہلے اسلام سے پہلے کے حالات پڑھو اور اس کے بعد اسلام کے آنے کے بعد عورتوں کو کیا شاندار مقام میرا دین دیتا ہے. اللہ کے نبی نے دا بیسٹ لوگوں کی جب مثال بیان کی, بہترین لوگوں کی مثال بیان کی, تو نبی پاک فرماتے ہیں, ترمذی کی حدیث ہے, سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل کے لیے بہتر ہو, یعنی اپنی فیملی کے لیے بہتر ہو. اور آقا فرماتے سنو میں تم سب سے زیادہ اپنے اہل کے لیے بہتر ہوں. نبی پاک سب سے زیادہ اپنی فیملی کے لیے بہتر. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک شخص نے پوچھا حضور شوہر پر بیوی کا کیا حق ہے؟ تو آپ نے فرمایا جب وہ کھائے یعنی شوہر کھائے تو بیوی کو کھلائے, جب لباس پہنے اسے بھی پہنائے, اس کے چہرے پر نہ مارے, اسے بدصورت نہ کہے, اور اگر سمجھانے کے لیے اس سے علیحدگی کرنی پڑے تو گھر میں ہی علیحدگی کرے. اللہ اکبر. ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں, سنیے گا بڑا دلچسپ واقعہ. سیدنا عمر فاروق کا کتنا بڑا نام ہے, آپ کے جلال کی, آپ کی عدالت کی مثالیں دی جاتی ہیں. بڑے بڑے لوگ آپ کے سامنے تھر تھر کانپتے تھے. حضرت عمر کا حال یہ تھا, آپ کا گھر میں انداز کیا تھا کہ ایک شخص آیا کہ میں حضرت عمر کے پاس جاؤں اور بتاؤں میری بیوی جو ہے مجھ سے اس طرح بات کرتی ہے, اور میرا وہ انداز نہیں ہوتا جو شوہر کے سامنے ہونا چاہیے. ہوتا ہے گھروں میں ہو جاتا ہے. تو حضرت عمر کے دروازے پر پہنچا نا, تو اندر سے اسے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ناراضگی کی عالم میں گفتگو کرتے ہوئے سنا. وہ حضرت عمر سے بات کر رہی تھی. تو وہ شوہر سوچنے لگا کہ میں تو اپنی بیوی کی شکایت لے کر آیا تھا, حضرت کے تو گھر کا بھی معاملہ ہی ایسا ہی ہے. تو وہ کہتے میں واپس ہونے لگا. حضرت عمر نے بلا لیا, کیوں آئے تھے؟ تو کہا کہ میں تو حضرت اپنی بیوی کی شکایت کرنے آیا تھا, مگر میں آپ کے دروازے پر آیا, آپ کے گھر کا ماحول دیکھا تو میں سمجھ گیا ہم دونوں ایک ہی معاملے میں ہی ہیں, آپ کا بھی ویسا ہی حال ہے. اب حضرت عمر نے جو ان کی تربیت فرمائی نا, آپ نے فرمایا میری بیوی کے مجھ پر چند رائٹس ہیں, چند حقوق ہیں, مجھے اس سے چند فائدے حاصل ہوتے ہیں جس کی بنا پر میں اس سے درگزر کرتا ہوں. پہلا یہ کہ یہ میرے لیے جہنم کی آڑ ہے, میرا دل اس کی وجہ سے حرام کاموں سے بچا رہتا ہے. نمبر دو, جب میں گھر سے نکل جاتا ہوں یہ میری خزانچی بن جاتی ہے, یعنی میرے مال کی نگہبان بن جاتی ہے, میری دھوبن بن جاتی ہے, میرے کپڑے دھوتی ہے, میرے بچے کی پرورش کرتی ہے, میرے لیے روٹیاں اور کھانے پکاتی ہے. تو وہ شخص کہتا ہے یہ سارے فائدے تو مجھے بھی اپنی بیوی سے حاصل ہیں, تو میں تو کبھی درگزر سے کام نہیں لیتا. وہ مجھے کہتی میں اسے لڑنا شروع کر دیتا ہوں. کہتا آج آپ کی بات سے نصیحت مل گئی, اب میں اپنی بیوی کی چھوٹی ماٹی باتوں کو میں بھی درگزر کر دوں گا. کتنی پیاری بات بتائی. ہم وہ ساری باتیں بھول جاتے ہیں, ایک غلطی پر پکڑ لیتے ہیں, ایک غلطی پر ڈانٹتے ہیں. ہر غلطی پر جناب ایسا نہیں ہوتا, ہر غلطی کی سزا سزائے موت نہیں ہوتی ہے. ہم غلطیاں نہیں کرتے. اگر جس طرح ہم اپنی بیوی کو اور غلطی پر ڈانٹتے وہ ڈانٹنا شروع کر دے پھر کیا حال ہوگا؟ تو ایسا نہ کرے. وہ بھی دل رکھتی ہے. ہم نے کسی انسان سے شادی کی ہے, کمپیوٹر سے نہیں کی, ٹھیک ہے نا. تو کمپیوٹر بھی آج کل وائرس آ جاتا ہے, تو وہ تو انسان ہے, غلطی ہو گئی, کوئی بات نہیں. تو سبحان اللہ, اتنا پیارا مذہب ہے. اور اب آؤ, اسلام نے عورت کو جو ایک اور روپ دیا ہے, ایک اور مقام دیا ہے, اور وہ مقام ماں کا مقام دیا ہے. اور ماں کے قدموں تلے جنت فرمایا. ماں کا کیا مقام دیا کہ ماں کو محبت کی نگاہ سے دیکھ لو تو حج مقبول کا ثواب ہے. اچھا, اسلام کی تعلیمات کی جو بنیاد ہے, جو ماخذ ہے, جو مرجع ہے, جس کے ذریعے سمجھے علم و فضل کی نہریں جاری ہوتی ہے, وہ کون سی کتاب ہے؟ وہ قرآن مجید ہے. قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ سورہ بقرہ. اب ذرا سمجھیے گا ماں کا مقام کیسا. قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت سورہ بقرہ. اور سورہ بقرہ, بقرہ کس کو کہتے ہیں؟ گائے کو. یہ کون سی گائے تھی؟ یہ دنیا کی سب سے قیمتی گائے تھی. اگر اس تفسیر کو پڑھے نا تو اللہ اکبر, پتہ یہ چلے گا کہ قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت
اس کا جو سینٹرل آئیڈیا ہے, جو مین ٹاپک ہے, وہ بھی ماں کا ادب ہی ہے. وہ ایک نوجوان ہی تو تھا نا جس نے ماں کی خدمت کی, اور اللہ نے اس خدمت کا صلہ یہ دیا کہ ایک ایسی گائے ان کو مل گئی کہ جو سونے کے وزن کے مطابق بیچی گئی. تفصیلی واقعہ ہے, میں واقعہ پورا بیان نہیں کرتا, اشارہ دے رہا ہوں کہ سورہ بقرہ کا بھی اگر پیغام پڑھیں, مفسرین نے لکھا کہ سورہ بقرہ کا پیغام یہ ہے کہ اپنی ماں کا ادب کرے, اپنے والدین کا ادب کرے, اور جب والدین کا ادب کرتا ہے اللہ ایسے نوازتا ہے, غیب کے خزانوں سے نوازتا ہے. اور ماں کی دعائیں, اللہ اکبر. حضرت بایزید بسطامی کتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں, آپ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک بار سردی کی راتیں تھی, ماں کے لیے ماں نے پانی مانگا. آج کی ماں پانی مانگے تو بیٹا کہتا ہے خود پی لو ماں, بلکہ بچے ماں سے پانی مانگ رہے ہوتے ہیں. بستر پر بیٹھ کر ماں کو آرڈر چلا رہے ہوتے, امی پانی لے آؤ, اچھا چائے بنا دو, امی یہ کر دو. یار ماں ہے یا ہوٹل والی ہے؟ اب تو بوڑھی ہو گئی نا ماں, اب تو تمہاری باری ہے کچھ ماں کی خدمت کر لو. کبھی خود کھڑے ہو کے پانی پلاؤ, کبھی خود کھڑے ہو کے ماں کو کوئی چیز پیش کرو, اب بھی ماں کو آرڈر دینا ہے. مگر کمال ہے ماں کہ بیٹا جوان ہو گیا, ماں بوڑھی ہو گئی, خدمت سے پھر بھی اس کا جی نہیں چراتی, پھر بھی اس کی خدمت کرتی ہے. ناشتے میں یہ کھانا ہے بیٹا, دوپہر کو کیا کھاؤ گے؟ اللہ اکبر. بایزید بسطامی سے ماں نے پانی مانگا. آپ کہتے ہیں ٹھنڈی رات تھی, پانی لے کر ماں کے پاس گئے, ماں کی آنکھ لگ گئی. ہم جیسا